اللہ الرحمن الرحیم۔ دنیا منزل نہیں ہے، یہ ایک راستہ ہے جس پر چل کے ہم اپنی منزل کی طرف جا رہے ہیں۔ اب اس راستے کے اندر مختلف حالات، مختلف افراد، مختلف قسم کی نوعیتوں سے انسان کا واسطہ پڑتا ہے، اور اللہ تعالیٰ انسان کو آزماتا ہے، کبھی تکلیف سے، کبھی خوشی سے، کبھی نعمت دے کر، کبھی نعمت لے کر، لیکن اس سب کا مقصد انسان کو اپنی پہچان کروانا ہوتا ہے۔ اور ہم اس بہت بڑی حقیقت سے اکثر اوقات ناآشنا ہوتے ہیں۔ ہماری نظر دنیاوی حالات کے اوپر ہی ہوتی ہے، دنیاوی مصائب کے اوپر ہی ہوتی ہے، اور ہم اس بات کو جانتے بوجھتے ہوئے اوائڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ جو تکلیفیں ہیں یہ ایک سگنل ہیں کہ میرا رب مجھے اپنی طرف بلانا چاہ رہا ہے۔ اس حقیقت کو ریئلائز ہم نہیں کر پاتے، اور قرآن، آپ کو پتہ ہے کہ قرآن گائیڈنس ہے۔ جب یہ کہا جاتا ہے کہ قرآن تمہارے لیے نجات کا ذریعہ ہے، تو پھر وہ ہر چیز میں ہمارے لیے گائیڈنس ہے۔ دنیاوی پرابلمز کے اندر بھی، ریلیشن شپس کی پرابلمز ہوں، فائنینشیل پرابلمز ہوں، یا کسی بھی قسم کا کرائسس انسان فیس کر رہا ہو، قرآن ہمیں ہدایت دیتا ہے۔ قرآن میں موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کا ذکر ہے۔ جب موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر نکلے اور سامنے سمندر آ گیا، تو اب سچویشن ایسی تھی کہ سامنے سمندر اور پیچھے فرعون۔ اب وہ لوگ جن کی نظر اسباب پر ہوتی ہے، جن کی نظر ظاہر پر ہوتی ہے، تو وہ کہنے لگے کہ انا لمدرکون، کہ ہم تو مارے گئے، اب تو کوئی اور کلو نظر ہی نہیں آ رہا، کوئی سبب نظر ہی نہیں آ رہا، بچنے کا کوئی راستہ ہی نہیں ہے، سامنے سمندر، پیچھے فرعون، ہم تو گئے۔ اور ایسے موقع پر اللہ والوں کا کلام کیا ہوتا ہے، اللہ والوں کا قول کیا ہوتا ہے، یہ ہمارے لیے درس ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کلا، ہرگز نہیں، ان معی ربی سیہدین، میرے ساتھ میرا رب ہے، وہ ضرور مجھے راستہ دکھائے گا۔ اب یہ جو آیت ہے نا، میں چاہتی ہوں اس آیت کو ہم سب ایک میڈیسن کی طرح لیں۔ میرے ارد گرد بہت سے لوگ ایسے ہیں جو مصائب میں، پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں، بہت سے اسٹوڈنٹس، کچھ جاننے والے، خود میری اپنی زندگی میں کبھی کبھی ایک ایسا فیز آ جاتا ہے کہ انسان کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ اس کے حالات میں کیوں اتنا بگاڑ پیدا ہو رہا ہے۔ جتنا وہ ان کو درست کرنے کی کوشش کرتا ہے، حالات خراب ہوتے چلے جاتے ہیں، اور پھر یہ حالات ہمارے ایمان کو بھی افیکٹ کرتے ہیں، ہماری عبادات کو بھی افیکٹ کرتے ہیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ جب تک انسان دنیا میں رہے گا، وہ کسی نہ کسی حالات میں رہے گا۔ ان حالات کو انسان ختم نہیں کر سکتا، ہاں ان حالات کے اندر اس کو راستہ تلاش کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ مصائب کے اندر راستہ کیا ہے؟ What is the way out? How to handle it? سب سے بڑی جو بات ہے، ایک ایمان والا بندہ ڈیفیکلٹ سچویشن کو کیسے ہینڈل کرتا ہے۔ آج ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بعض لوگ، ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا، گھر میں کوئی کمانے والا نہیں ہے، اپنی ہیلتھ ٹھیک نہیں ہے، کرائے کا مکان ہے، خود خواتین جاب کرتی ہیں، لیکن ان کی زبان سے کبھی شکوہ نہیں آپ سنیں گے۔ وہ ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کر رہے ہوں گے، اور جو ان کے پاس ہوگا اس میں بھی وہ خوش ہوں گے اور سیٹسفائیڈ ہوں گے۔ اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس ساری نعمتیں ہوتی ہیں، یہاں تک کہ کسی دوسرے کی نظر سے دیکھیں تو ہم جنت میں رہ رہے ہوتے ہیں،
لیکن ہمارا حال اگر پوچھو تو ہم شدید پریشان ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ جسٹ ایک ایٹیٹیوڈ ہے۔ میں نے ایسے لوگوں کو سنا، مثال کے طور پہ میرے ایک کزن ہیں جو ماشاءاللہ بہت کھاتی پیتی فیملی سے ہیں، اور وہ فرمائش کر دے تو ڈیلی اس کا سمجھ لیں فل سائز کا لارج پیزا آ رہا ہوتا ہے، اور وہ لارج پیزا بیٹھ کے اکیلے کھا رہا ہوتا ہے، لیکن اس کا اگر واٹس ایپ چیک کریں تو واٹس ایپ کے اسٹیٹس پہ اس نے لگایا ہوتا ہے مجھے موت کب آئے گی، میں کب مروں گا، میری زندگی میں کوئی خوشی نہیں ہے۔ تو یہ ایک ٹرینڈ بن چکا ہے۔ بچوں کے اندر بھی یہ مایوسی آ رہی ہے، بچوں کے اندر بھی یہ ناشکری والا ایٹیٹیوڈ آ رہا ہے، خواتین کے اندر بھی یہ ہے۔ بہرحال ناشکری اس پہ ہم کبھی اور بات کریں گے۔ آج ہمارا جو ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ اگر واقعی مسائل ہیں اور شدید مسائل ہیں، جیسے میرے ساتھ بھی زندگی میں کچھ ایسے فیز آئے کہ جب میں بالکل اکیلی رہ گئی اور مجھے ایسا لگا کہ میرے اوپر چاروں طرف سے مصائب ہی مصائب آ رہے ہیں، اینڈ there was no way out، اور میں ہر طرف سے سوچ رہی تھی کہ کہیں کسی نے جادو کروا دیا ہے، کہیں کسی کی نظر لگ گئی ہے، میری غلطی ہے، فلاں کی غلطی ہے۔ میں چاروں طرف سے سوچتی رہتی، رات بھر سوچتی رہتی کہ آخر ریزن کیا ہے اور میں اس میں سے نکلوں گی کیسے۔ میری کلاسز ایک کے بعد ایک مجھے اسٹاپ کرنی پڑ رہی تھیں، بیکاز میرے حالات مجھے اس کی اجازت نہیں دے رہے تھے کہ میں کلاسز کنٹینیو کر سکوں۔ جب آپ ڈپریشن میں ہوتے ہیں تو آپ کوئی کام ٹھیک سے نہیں کر سکتے۔ تو ان حالات کے اندر مجھے ایک آیت ایسی ملی جس نے میرے لیے میڈیسن کا کام کیا، اور وہ یہی آیت تھی، کلا ان معی ربی سیہدین، کہ میرے ساتھ میرا رب ہے، وہ مجھے راستہ دکھائے گا۔ تو جب کبھی آپ کو ایسا محسوس ہو کہ دنیا اور ساری دنیا کی طاقتیں آپ کے مخالف ہو گئی ہیں، اور آپ جتنا اس کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں حالات اتنے بگڑتے چلے جاتے ہیں، اور کوئی آپ کو سمجھ نہیں رہا، آپ کے پوائنٹ آف ویو کو نہیں سمجھ رہا، اور آپ بالکل اکیلا محسوس کریں، اس وقت اپنے آپ کو اس آیت کو بار بار ریمائنڈ کروائیں، اور موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کو اپنے ذہن اور اپنے تصور کے آگے لائیں کہ ان کا ایمان کتنا پختہ تھا کہ جب when there was no way out، اس وقت بھی انہوں نے کیا کہا، نہیں، میرے ساتھ میرا رب ہے، وہ میرے لیے راستہ نکالے گا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے سمندر کو پھاڑ دیا۔ تو مایوس کبھی نہیں ہونا ہے، ہم نے اپنے آپ کو اس آیت کو یاد دلانا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان حالات کے اندر سے ہمارے لیے خیر کے چشمے نکال دیں گے، اس یقین کے ساتھ کہ اللہ کے ہر کام میں حکمت ہوتی ہے۔ جو چیز بظاہر ہماری خواہش کے خلاف ہو رہی ہے، جو چیز بظاہر ہماری تدبیروں کے خلاف ہو رہی ہے، جو ہماری پلاننگز کے خلاف ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ اس میں سے کوئی نہ کوئی خیر کا پہلو نکال لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی تمام مشکلات کو خیر اور برکت کا ذریعہ بنا دے، اور جو چیزیں ہمیں اپنے خلاف نظر آ رہی ہیں، اللہ تعالیٰ انہی کے اندر سے ہمارے لیے خیر، برکت، ایمان کے راستے نکال دے۔ آمین ثم آمین۔